गुलजार साहब का जन्मदिन। مسودے میں موجودہ بھارتی بندرگاہوں سے متعلق ایکٹ 1908 کو منسوخ کرنے اور تبدیل کرنے کی بات کی گئی ہے۔ بندرگاہوں، جہازرانی اور آبی گزرگاہوں کی وزارت نے طرفین سے مشاورت کے لیے بھارتی بندرگاہوں کے بل 2022 جاری کر دیا ہے۔ مجوزہ بل سمندری سرحد کے شعبے کی ترقی میں Kai wata wani mataki na farko na biyu.